جنت جانا چاہتا ہوں تو ہر حلالی سے توجہ چاہ رہا ہوں. اسے کہا مولا میں جنت جانا چاہتا ہوں. امام فرماتے ہیں ان محفلوں میں جایا کرو جہاں پر ہمارے فضائل کو بیان کیا جاتا ہے. کہا ان مجلسوں میں شرکت کیا کرو جہاں ہماری فضیلتیں بیان ہوتی ہیں. کہا اسی کا نام جنت ہے جہاں ہمارا ذکر کیا جا رہا ہے. بات سے بات نکلتی چلی جا رہی ہے اور میں سوچ رہا ہوں کہ موضوع کو وہاں تک لے کے وہ پونا گھنٹہ تو گزر گیا اور ابھی میں تمہید سے گزر رہا ہوں. متوجہ ہیں بدر چھٹے مولا کا زمانہ تھا. کشاف حقائق حضرت امام جعفر صادق علیہ السلام کا دور تھا. سب ہی رسمی گفتگو کرو خندق خیبر سناؤ تو آپ ابھی مطمئن ہو جائیں گے. مگر میں خندق خیبر نہیں چھیڑنا چاہتا ہوں. میں کہہ رہا ہوں وہ چیزیں آپ کے خدمت میں اندر وہ گندک خندق و خیبر کا فائدہ ہے. ان نسلوں کو اگر بہادر بنانا ہے تو علی کے کارنامے سنا ہو تو جو ہے انہیں مختار بنانا ہے اگر تو انہیں علی کے کارنامے سنا ہو. صحابی کا امام کا وہ حج کرنے جا رہا تھا مکہ مولا کی خدمت میں آیا. یہ جملہ کیوں بدل دوں شاید آپ کی سماعتوں پہ پورا اتر جائے گا جملہ کہ کعبہ کو سلامی دینے سے پہلے مبارک سے کعبہ کی دہلیز پہ آیا. یا پھر جملہ بدل دوں جس نے کعبہ کی زیارت سے پہلے روح کعبہ کی زیارت کی. امام کی خدمت میں آنے کے بعد کہتا مولا اللہ نے مجھے حج کی توفیق دی ہے میں حج پہ جا رہا ہوں اور آقا یہ کچھ درہم ہیں کچھ دینار ہیں یہ آپ اپنے پاس رکھ لیں میں تو حج پہ جا رہا ہوں میرے لیے ایک مکان خرید لیجئے گا. میں حج سے واپس آؤں تو میرے لیے ایک مکان لے لینا. امام نے وہ پیسے دے دیے. امام نے شاعر سے اس درخواست گزار شیعہ سے وہ پیسے لے کے اپنے پاس توجہ ہے سبھی کی میرے ساتھ. امام نے وہ پیسے لے کے اپنے کعبہ چلا گیا. وہ حاجی نکلا کعبہ کی طرف پیچھے سے امام کے طرف ایک سوالی آیا. اس نے کہا مولا میرے گھر میں فاقے ہیں میرے پاس کپڑے نہیں ہیں میں بھوکا ہوں میرے بچے بھوکے ہیں آقا کچھ مدد کیجیے. میرے پاس تو لفظ ہے نا ایسے لفظوں میں تو پہنچا سکتا ہوں آپ
تقدیر میں پہنچے گا۔